हेलो एवरीवन, मेरा नाम है औरंगज़ेब और आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं लाइब्रेरियन के इंटरव्यू के मुतालिक, जो कि सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन और फिर बाद में इसके सवालात फेडरल पब्लिक, पंजाब पब्लिक और केपी पब्लिक सर्विस कमीशन में रिपीट हुए और उनमें से एक क्वेश्चन बलूचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन में रिपीट हुए, जो मैं आपको दिखाऊंगा आगे इस वीडियो में। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप देख सकते हैं मेरा विजिटिंग कार्ड, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मोबाइल नंबर पर या आप मेरी ऑफिस विज़िट कर सकते हैं। और मज़ीद रहनुमाई के लिए आप मुझसे किसी भी ज़राए से रब्ता करना चाहें तो कांटेक्ट करें। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, दूसरों के साथ शेयर करें ताकि दूसरों की रहनुमाई और आपके लिए सदका जारिया हो। तो वीडियो को मुख्तसर करते हैं और आप देख सकते हैं कि इंटरव्यू फॉर द पोस्ट ऑफ लाइब्रेरियन BPS 17, ये एक लाइब्रेरियन की पोस्ट के लिए इंटरव्यू कंडक्ट किया गया, जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ इस वीडियो की मदद से। इंटरव्यू एंड रिटन एंड इंटरव्यू क्वालिफाइड फर्स्ट पोजीशन, जिनको मैंने ये तैयारी करवाई थी उन्होंने फर्स्ट पोजीशन हासिल की पूरे सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में, और उनकी जो रिटन एंड इंटरव्यू क्वालिफाइड हैं वो अलहमदुलिल्लाह अपनी जॉब पर पोस्टेड हैं। इंटरव्यू पैनल उनका 3+1 चेयरमैन, सब उसके बाद सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट, फिर साइकोलॉजिस्ट और उसके बाद मतलब टोटल मिला के 4 इनके पैनल में थे इंटरव्यू। और इनसे जो इंटरव्यू कंडक्ट किया गया वो कुछ इस तरह से था कि चेयरमैन साहब ने सबसे पहले इनको कहा कि आप अपना इंट्रोडक्शन करवाएं, इंट्रोडक्शन बताएं, इंट्रोडक्शन बैकग्राउंड। तो इन्होंने मुकम्मल इंट्रोडक्शन बताया अपना और कहाँ से स्टडी किए, जैसे सिंध यूनिवर्सिटी से स्टडी करने के बाद सरगोदा यूनिवर्सिटी से इन्होंने एमफिल की, एमफिल के बाद इन्होंने जो PhD की तो उसका मुकम्मल बैकग्राउंड बताया। बैकग्राउंड बताने के बाद इनसे सवालात हुए रिसर्च के मुतालिक और टॉपिक के मुतालिक, और फिर बाद में कि आपने ये डिग्री क्यों सिलेक्ट की, क्योंकि इनकी जो बैचलर्स है वो BLI से, बैचलर ऑफ लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस, उसके बाद MLIs, फिर बाद में उन्होंने एमफिल के बाद अब उनकी PhD डिफेंस हो चुकी है और वो अपनी जॉब पर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। तो उनसे जो सवालात हुए थे उनमें सबसे पहले जो क्वेश्चन था कि वाई डिड यू चूज़ टू स्टडी दिस सब्जेक्ट, मतलब आपने लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस के सब्जेक्ट को क्यों पसंद किया अपनी तालीम का हिस्सा बनाने के लिए या तालीम मुकम्मल करने के लिए, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन आपने क्यों पसंद किया, और आपके इस सब्जेक्ट को पढ़ने के पीछे क्या आपकी अपनी पसंद थी या फिर किसी के कहने पर आपने ये सिलेक्ट किया। तो इसका जवाब उन्होंने वहाँ पर इंटरव्यू पैनल के सामने दिया, जो हर किसी का अपना जवाब अलग होगा और मुख्तलिफ होगा। तो अगर आपने डायरेक्ट BLI से या MLIs किए तो उसका जवाब आपका मुख्तलिफ होगा। अगर आपने बाद में स्विच की है डिग्री तो आपको इस सवाल के जवाब के लिए तैयार रहना चाहिए। उसके बाद जो सेकंड क्वेश्चन था कि क्वेश्चन फ्रॉम रिसर्च। अच्छा, इन्होंने रिसर्च जो कंडक्ट की है उनका टॉपिक था लाहौर से इन्होंने रिसर्च कंडक्ट की है, और इनकी जो रिसर्च का मरकज़ था वो लाहौर मतलब पंजाब से था, जिसकी वजह से उनसे सवाल हुआ कि वाई डिड यू सिलेक्ट द टॉपिक फ्रॉम थीसिस, कि आपने थीसिस में जो आपका रिसर्च था वो जो टॉपिक था मखसूस वो आपने क्यों सिलेक्ट किया। तो उनका जो जवाब था वो उन्होंने इंटरव्यू पैनल के सामने दिया और बताया कि सर चूँकि मुझे शौक़ था तो मैंने ये टॉपिक सिलेक्ट किया। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 3 इनसे पूछा गया कि व्हाट इज़ ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन, बरतानिया का कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, आइन क्या है। तो इन्होंने जवाब दिया, और अगर आपसे ये सवाल होता है तो आपको इस सवाल के जवाब के लिए तैयार रहना चाहिए। उसके बाद जो फोर्थ क्वेश्चन था कि ओल्डेस्ट न्यूज़पेपर, दुनिया में पुराने से पुराना न्यूज़पेपर कौन सा है, तो इसका जवाब भी आपको आना चाहिए, या अगर नहीं आता तो आपने एक्सक्यूज़ करना है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 5 था कि मुस्लिम्स सेलिब्रेशन डेज इवेंट्स, के जो मुसलमानों के सेलिब्रेशन के डेज इवेंट्स हैं वो कौन कौन से हैं और क्यों सेलिब्रेशन होती है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 6 इनका सब्जेक्ट रिलेटेड था। सबसे ज़्यादा आपको सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन या फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में या इवन पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन में सब्जेक्ट रिलेटेड आपको मालूमात होना लाजमी है। बाकी करंट अफेयर्स, पाकिस्तान अफेयर, इस्लामिक अफेयर्स या जो दूसरे मामलात हैं वो वसी तरह अनलिमिटेड हैं, जिनको आप
رٹا تو مار سکتے ہیں لیکن کنفرم نہیں کہہ سکتے کہ کہاں سے آپ کا سوال کا جواب آئے گا، لیکن آپ کا جو سبجیکٹ ہے اس پر آپ کی گرپ ہونا لازمی ہے۔ نیکسٹ جو کوشچن تھا کہ کلیکشن ڈیولپمنٹ، یہ لائبریری سے تھا کہ مطلب سبجیکٹ سے، کہ کلیکشن ڈیولپمنٹ کیا ہے، لائبریری میں کلیکشن ڈیولپمنٹ کی کیا اہمیت ہے۔ اس کے بعد جو نیکسٹ کوشچن تھا کہ لائبریریز ان جیل فنکشن اینڈ پرپز ڈسکسڈ ان ڈیٹیل۔ لائبریریز ان جیل، جیل میں لائبریری کیوں ہوتی ہے، اس کا فنکشن اینڈ پرپز کیا ہوتا ہے، تو اس کا جواب بھی انہوں نے دیا، لیکن یہ باقاعدہ بہت سے ڈیٹیلز میں مطلب بحث باسی ہوئی اس سوال پر، کیونکہ لائبریریز ہوتی ہیں جیل میں، مجھے بھی پتہ نہیں تھا، اور اس سوال کے جواب کے بعد مجھے پتہ چل گیا کہ جیل میں بھی لائبریریز ہوتی ہیں اور ان کا پرپز ہوتا ہے، کیونکہ الحمدللہ آج تک ہم جیل نہیں گئے۔ بہرحال نیکسٹ کوشچن جو تھا کہ وہ فردر کوشچنز ناٹ ریممبرڈ، جو دوسرے سوالات ہیں ان کو یاد نہیں ہے، تو اس کے بعد انہوں نے تقریباً مجھے 7 سوالات بتائے، اور بعد میں آگے جو معلومات تھی کہ وہ کچھ اس طرح سے تھی کہ انٹرویو لاسٹڈ فار اراؤنڈ 40 منٹس، جو انٹرویو کنڈکٹ کیا گیا وہ تقریباً 40 منٹ تک کا تھا۔ اچھا، یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ جو ان لائبریرین صاحب سے سوالات پوچھے گئے وہ تقریباً چیئرمین اور جو سبجیکٹ کے جو تھے انہوں نے 1-2 سوالات کیے، کیونکہ یہ خود ایم فل تھے اور جو سبجیکٹ اسپیشلسٹ ان کے چیئرمین کے ساتھ یا انٹرویو پینل میں تھے ان کی اپنی ماسٹرز تھی، تو اس وجہ سے چیئرمین صاحب نے خود سوالات کیے۔ اس کے بعد ناؤ اپوائنٹڈ اینڈ سرونگ آن دا پوسٹ، اب وہ الحمدللہ اپنی پوسٹ پر سرونگ ہیں اور اپوائنٹڈ ہیں اور خدمات پیش انجام دے رہے ہیں۔ سیلری اسٹارٹڈ اراؤنڈ 58,000، تقریباً 58,000 سے ان کی سیلری اسٹارٹ ہوئی۔ کرنٹ سیلری از 80,000، ان کو تقریباً 1 سے 2 سال ہو گئے ہیں اور 80,000 تک ان کی سیلری ہے، جو کہ اچھے طریقے سے بڑھ رہی ہے، ہر سال ان کی سالیانی انکریمنٹ لگ رہی ہے۔ اب جو ان کی کرنٹ اسٹڈی ہے وہ ہے ڈیفینڈنگ پی ایچ ڈی فرام دا یونیورسٹی آف سرگودا، یہ اپنی متعلقہ یونیورسٹی سے اپنی پی ایچ ڈی کے ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ یہاں پر میری ایک سجیشن ہوگی آپ کو کہ آپ نے زیادہ سے زیادہ اپنے سبجیکٹ پر فوکس رہنا ہے، اس کے علاوہ آپ نے کہیں بھی ادھر ادھر نہیں ہونا، کیونکہ وسیع تر اسٹڈی، وسیع تر معاملات میں آپ جواب دے سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے سبجیکٹ میں کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ جوابات دیں، آپ کہیں بھی کنفیوز نہ ہوں اور آپ کا جو انٹرویو ہو وہ بالکل صحیح جائے۔ تو بڑھتے ہیں آگے مزید، اور یہاں پر میں آپ کو ایک بات بتانا چاہوں گا کہ کمپلیٹ انٹروڈکشن بیک گراؤنڈ، جو آپ کو یاد ہو کہ اسٹارٹ میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اپنا کمپلیٹ انٹروڈکشن بیک گراؤنڈ بتایا تھا، تو آپ نے کوئی بھی چیز چھپانی نہیں ہے، اس کے بعد آپ نے مکمل ڈیٹیلڈ اپنی اسٹوری بیان کرنی ہے کہ آپ نے کس طرح سے ایک اپنی جرنی اسٹارٹ کی اور اب آپ کہاں پر ہیں، کیونکہ آپ کی اگر اعلیٰ تعلیم ہے تو آپ نے اپنے اس تعلیمی جو آپ کا بیک گراؤنڈ ہے اس کے متعلق آپ نے لازمی بتانا ہے۔ اور ایڈوائز آپ کو یہی دینا چاہوں گا کہ آپ نے انٹرویو میں بالکل ہی ریلیکس ہو کے بیٹھنا ہے، بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، کیونکہ پریشر کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کبھی کبھار کہ ہمارا چہرہ لال ہو جاتا ہے اور ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو کسی سوال کا جواب نہیں آتا تو آپ نے ایکسکیوز کرنا ہے، مطلب معذرت کرنی ہے، بجائے اس کے کہ آپ الٹا سیدھا جواب دیں یا پھر غلط تکا لگائیں یا پھر کوئی ایسی بات کہہ دیں جو کہ انٹرویو کے لیے آپ کے لیے نگیٹو امپریشن ڈالے۔ تو آپ نے بالکل ہی صحیح جواب دینا ہے اور مختصر جواب دینے کی کوشش کریں۔ کافی دوست مجھ سے ڈریس کوڈ کے متعلق پوچھتے ہیں کہ سر ہمارا ڈریس کوڈ کیا ہونا چاہیے۔ تو ڈریس کوڈ کے متعلق میری آپ کو سجیشن ہوگی کہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنی جو قومی لباس ہے اس پر توجہ دینی چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ نے فل سوٹ پہننا ہو اور آپ کو کمفرٹیبل بھی نہ ہو، آپ ایزی بھی نہ ہو اور آپ کے لیے تکالیف کا باعث بنے۔ تو آپ کوشش کریں کہ آپ وائٹ ڈریس، اس پر بلیک کوٹی، بلیک بوٹ آپ پہنیں۔ اگر آپ شیو رکھتے ہیں تو آپ اس پر سیٹنگ بنا لیں، اگر نہیں اور آپ کلین شیو ہیں تو بالکل آپ کلین شیو یا پھر آپ کی شیو ہونا لازمی ہے۔ اور لڑکیوں کے لیے یہی ٹپ ہوگی کہ آپ نے اسکارف پہننا چاہیے، اور اس کے علاوہ آپ کی جو مکمل ڈریسنگ کا اسٹائل ہے
وہ وائٹ ڈریس ہونی چاہیے، بلیک بوٹ ہونا چاہیے، اسکارف ہونا چاہیے، اور آپ کا جو چہرے پر اسمائل لازمی ہونی چاہیے، ہلکی پھلکی اسمائل، چاہے آپ میل ہوں یا فیمیل ہوں تو آپ کے چہرے پر اسمائل ہونا لازمی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے، رہنمائی کے لیے میرے چینل کو فالو کرتے رہیں اور دوسروں کے ساتھ شیئر لازمی کریں تاکہ دوسروں کے لیے بھی آسانی ہو اور ان کی رہنمائی ہو سکے۔ ملتے ہیں آنے والی اگلی ویڈیوز میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیں، قانون پر خود بھی عمل کریں، دوسروں کو بھی تاکید کریں۔ پاکستان زندہ باد۔